बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 30 अक्टूबर है और दिन है बुध का। जस्टिस काजी फाइज ईसा साबिक चीफ जस्टिस पाकिस्तान, उनके साथ एक नाखुशगवार वाक़या पेश आया है, क्योंकि आपको पता ही है कि पाकिस्तानी चाहे पाकिस्तान के अंदर रहते हों या ओवरसीज़ पाकिस्तानी, उनके दिलों में काजी फाइज ईसा के लिए सेंटिमेंट्स क्या हैं। तो उनके साथ जो वाक़या पेश आया है, पहले आप उसकी मुकम्मल वीडियो देखिए जो सामने आई है, फिर इस पर मज़ीद बात करते हैं। मुझे लग रहा काजी इस गाड़ी में चला गया। मैं अभी पुलिस की कंप्लेंट करूंगा। दिस इज अगेंस्ट आर्टिकल 10 ऑफ द ह्यूमन राइट्स एक्ट 1998। हमारा राइट बनता है पीसफुल प्रोटेस्ट का, एंड आर्टिकल 11 प्रोटेक्ट्स द राइट टू फ्रीडम ऑफ असेंबली। ये इन्होंने गलत किया है। क्या गलत किया? जो क्या गलत किया? वन ऑफ द प्रोटेस्टर्स, पहले एक गाड़ी लगी थी, एज फार एज आई नो एक गाड़ी लगी थी प्रोटेस्टर को। So this is a violation of the Human Rights Act, जो यूके का आइन है, जो यूके का आइन है। साथियों एक सेकंड, now a formal complaint will be lodged against the police and मैं जरा पूछता हूँ पुलिस क्यों है जी? पुलिस के खिलाफ एक लानत भी दे दी उसको सूद समेत। मैं जरा पूछता हूँ बेगैरत इतना था तुम आगे जा रहे। ये है तुम्हारी इज्जत, ये है तुम्हारी इज्जत। तुमने पाकिस्तान को रुस्वा किया, आज हमने तुम्हें रुस्वा कर दिया। बेगैरत, लानती, बेगैरत। तुझे कब्र में भी जगह नहीं मिलेगी। क्या कहेंगे आप लोग? काजी को तो मैं नहीं देख सकी, लेकिन दो चेहरे लोगों ने छुपाए हुए थे। वो कौन था? काजी जो नीचे था वो काजी आके बैठा हुआ, और एक उसके साथ आई थिंक उसकी वाइफ थी। तो ये आपने वीडियो एक वीडियो आपने मुकम्मल देखी है, बाकी वीडियो आप साइड पे बाकी वीडियोस आप साइड पे विंडो में देख रहे होंगे, साथ साथ चल रही हैं। और ख़ास तौर पे ये तस्वीर, जिस तस्वीर में आप देखें कि काजी फाइज ईसा साहब और सरीना ईसा साहिबा जो हैं, उन्होंने सर नीचे झुकाए हुए हैं। और ये काजी साहब और सरीना ईसा साहिबा ने किस तरह से सर झुकाए हुए थे, ये मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि मुझे खुद एक्सपीरियंस है। जब ये काजी साहब के दौर में, बल्कि मैं तो उससे पहले मुझे गिरफ्तार किया गया था, लेकिन काजी साहब के दौर में भी ऐसे ही है कि जब भी किसी को उठाया जाता है तो उसको जब गाड़ी में बिठाया जाता है तो उसकी आंखों पे पट्टी बांध के और बिल्कुल इसी तरह से उसका सर नीचे झुका दिया जाता है और उसको गाड़ी में नीचे मतलब बिल्कुल यूँ लिटा दिया जाता है कि उसको साइड से कोई ना देख सके कि कोई बंदा जो है इस गाड़ी के अंदर है, ना उसे पता हो कि उसको किस तरफ ले जाया जा रहा है। तो आज काजी फाइज ईसा साहब खुद उसी तरह से उन्होंने सर झुकाया हुआ था, लेटे हुए थे, ताकि पता ना चले कि कौन इस गाड़ी में जा रहा है। आप यहाँ पे देखें कि पहले तो जब जैसे ही पता चला कि काजी फाइज साहब जो है वो लंदन जाएंगे, तो काजी फाइज ईसा साहब यहाँ से इस्लामाबाद से जो रवाना हुए, 12 बजे उनका जो टेन्योर है वो ख़त्म हुआ और 3 बजे की वो एयरपोर्ट पे चले गए और उसी स्क्वाड के अंदर वो गए जो बतौर चीफ जस्टिस पाकिस्तान उनको मिला हुआ था, ताकि वो फुल प्रूफ सिक्योरिटी में जो है वो काजी साहब जो है वो एयरपोर्ट पर पहुंचे। एयरपोर्ट पे पहुंचे और जैसे वो एयरपोर्ट पर पहुंचे, वो जहाज़ में सवार हुए, तब से ही उनकी वीडियोस आने लग गई। फिर उसके बाद वो वहाँ पे टर्की गए, वहाँ से कुछ इतलात आती रहीं। अल्लाह की ज़ात बेहतर जानती है कि टर्की में जो कुछ इतलात आती रहीं उनकी में हकीकत क्या है। लेकिन उसके बाद जब उन्हें लंदन पहुँचना था, तो लंदन जब उन्होंने पहुँचना था तो वो जो सारा गिलगिती हैं वो बहुत ज़्यादा वो और उनकी टीम इंतज़ार में रहे कि पता चले
کہ قاضی فائز عیسی صاحب کس ایئر لائن سے اور کتنے بجے آ رہے ہیں. 12 گھنٹے تک وہ ایئرپورٹ کے باہر ان کا ویٹ کرتی رہیں اپنی ٹیم کے ساتھ, اور انہوں نے عمران خان کی تصویریں, قاضی فائز صاحب کے والے سے پلے کارڈ, اور بہت بڑی ان کی تیاری تھی قاضی صاحب کے سامنے احتجاج ریکارڈ کرانے کی. لیکن خیر قاضی صاحب کی شاید اس دن قسمت اچھی تھی کہ سارا گلگتی اور ان کی ٹیم سے تو ان کا آمنا سامنا نہیں ہو سکا, کیونکہ جو وہاں پہ پاکستانی ہائی کمیشن ہے انہوں نے قاضی صاحب کو جو ہے وہ وہاں سے بیک ڈور سے وہاں سے نکال دیا. اور یہاں پہ رک کے آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ قاضی صاحب جب لاسٹ ڈے تھا ان کا سپریم کورٹ میں, تو وہ بھی آپ ویڈیوز دیکھ چکے ہیں کہ کس طرح سے ان سے سوالات ہوئے, کتنا ان کو ٹف ٹائم ملا, اور کتنے وہ بے بس تھے, کتنی ان کی بے بسی تھی. ان کی تیسری بے بسی وہ تھی جو قاضی فائز صاحب کی اس دن تھی, کیونکہ اس سے پہلے میں نے ان کو پورے ٹینیور میں 2 بار بے بس دیکھا تھا. پہلی بار میں نے پورے قاضی صاحب کے ٹینیور میں ان کو پہلی بار بے بس دیکھا تھا جس دن ان کے سامنے فیصل واڈا پیش ہوئے تھے. اس دن قاضی صاحب بالکل بے بس تھے اور بالکل ان کی نظریں جھکی ہوئی تھیں, اور وہ بالکل ان کے جو ہے وہ کوئی ان سے بات نہیں ہو پا رہی تھی, اور بالکل وہ لیٹے ہوئے تھے. دوسری بار ان کو بے بس دیکھا گیا تھا جس دن مبارک ثانی کیس تھا, اس دن وہ بے بس تھے. تیسری بار اس دن وہ لاسٹ جو ان کا ڈے تھا سپریم کورٹ میں, جمعے والا دن, جس دن انہوں نے وہ مقبرے اور قبروں کا افتتاح کیا, اس دن ان کی بے بسی تھی. اور آج چوتھی بار ہم نے ان کی بے بسی دیکھی ہے جب وہ اس طرح سے گاڑی میں سر جھکا کے لیٹ کے, اور قاضی صاحب جو ہے وہ جا رہے تھے اور بھاگ رہے تھے. ان کا آج بھی جو ہے وہ ویٹ کیا شایان نے, ان کی ٹیم نے, انہوں نے وہاں ان کا ویٹ کیا کہ وہ کب نکلیں گے. قاضی صاحب پہلے اندر بہت زیادہ انتظار کرتے رہے کہ کسی طرح سے لوگ باہر چلے جائیں, لیکن ان کے پاس بھی انفارمیشن پکی تھی کہ قاضی فائز صاحب اندر ہیں. جیسے ہی, اور آپ دیکھیں نا کہ جب گیٹ کھلا تو انہوں نے پہلے ہی کہنا شروع کر دیا کہ قاضی آ گیا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ تمام لوگ جو وہاں پر آئے ہوئے تھے وہ سب نکل گئے تھے, اور سب سے آخری گاڑی جو نکلی ہے وہ قاضی فائز عیسی صاحب کی نکلی ہے. اب آپ دیکھیں نا, اس سے پہلے ایک واقعہ آپ کو پتا ہے کہ وہ جو ہوا تھا یہ کرسٹیز والا. اب آپ دیکھیں نا کرسٹیز والا جو واقعہ ہوا اس کو میں نے بھی کنڈیم کیا تھا. میں نے یہ کہا تھا کہ ان کی بیٹی اور بیوی کی موجودگی میں ان سے اس طرح سے جو ہے وہ سوال نہیں ہونے چاہیے تھے جس طرح سے, یا اس طرح سے ان کو نہیں کہنا چاہیے تھا کہ تم عیسیٰ فائز ہو, لعنت تم پہ. میں نے اس کو کہا تھا کہ یہ نہیں ہونا چاہیے تھا, سوال ہونا چاہیے قاضی فائز صاحب سے, اور سوال ہوگا, لیکن ان کی بیٹی کی اور بیوی کی موجودگی میں یہ نہیں ہونا چاہیے تھا. اور میں خود یہ سمجھتا تھا, سچی بات یہ ہے کہ اس واقعے کے بعد قاضی صاحب جو ہے وہ بدل جائیں گے. اس واقعے کے بعد قاضی صاحب جو ہے وہ اپنے حلف سے تھوڑا سا اس کے مطابق چلنا شروع کر دیں گے, تھوڑا سا احساس کر. لیکن قاضی صاحب مزید ڈھٹائی اور بے شرمی کے ساتھ اور بغیرتی کی حد تک قاضی فائز صاحب نے اس کے بعد چیزیں کی, اور وہ چیزیں کی جس کا نقصان پاکستان کو اور پاکستانیوں کو ہوا. دیکھیں یہ جو کچھ قاضی فائز صاحب کے ساتھ ہوا ہے, اس سے پہلے میاں نواز شریف کے ساتھ ہوا ہے. میاں نواز شریف صاحب جو ہیں ان کی بھی ایک جو یہ ویڈیو ہے, پہلے آپ میاں نواز شریف صاحب کی بھی ایک ویڈیو اور سامنے آئی ہے میاں صاحب کی, ذرا یہ ویڈیو دیکھ لیجئے تو پھر بات کرتے ہیں. کوئی آگے نہ آئے, واپس آ جائے. یہ آپ نے دیکھی میاں نواز شریف صاحب کی ویڈیو, جو کچھ ان کے ساتھ ہوا ہے. اور یہ تو ایک ویڈیو ہے, درجنوں ایسی ویڈیوز ہیں, اور لوگ جو ہے وہ ان کے فلیٹس کے اندر گھسے ہوئے تھے, چاہے وہ ان کے اپنے تھے یا پروٹیسٹر تھے, یہ نہیں پتا. یعنی یہ ان کے ساتھ ہوا. پھر آپ نے دیکھا کہ جب وہ یو ایس وہاں سے گئے, یو کے سے, وہاں پہ بھی اوورسیز پاکستانی پہنچے ہوئے تھے. یہ یعنی سبق ہے کہ جو بھی پاکستان کے ساتھ بے وفائی کرے گا, نہ اس کی زندگی کو یو کے میں سکون ہے, نہ اس کی زندگی کو یو ایس میں سکون ہے, نہ مطلب آپ دیکھیں کہ حالانکہ نہیں ہونا چاہیے جب خانہ کعبہ کی حدود میں کوئی ہو, مسجد نبوی کی حدود میں ہو,
जितना भी आपके खिलाफ नहीं होना चाहिए, लेकिन वहाँ पे भी इन लोगों के साथ वाक़यात हुए और जिसके बाद फिर कई पाकिस्तानी वहाँ पे गिरफ्तार हुए, सख्त सज़ाएँ दी गई। ज़ाहिर है सऊदी अरब इस चीज़ को अलाउ नहीं करेगा कभी भी कि उम्रे पे आने वालों को, चाहे वो कोई भी उनका माजी हो, अपने मुल्कों में जो भी उनका किरदार हो, उनके साथ उस हदूद में ये हो, और सख्त सज़ाएँ पाकिस्तानियों को दी गई। तो तब से थोड़ा सा वहाँ पे ठहराव आ गया, वरना इन लोगों के लिए उम्रा करना भी मुमकिन नहीं था। यानी इस हद तक इनकी नफरत है। अब देखें काजी फाइज ईसा, इसीलिए मैं कहता हूं कि हमारे मुल्क के जितने भी लोग हैं वो सब सबक सीखें कि जो मुल्क के साथ ऐसा सलूक करेगा। अब काजी फाइज के देखें ना, उनके जराइम की जो दास्तान है, जो एज ए पाकिस्तानी मेरे लिए सबसे तकलीफ दे बात है वो ये है कि जब काजी फाइज ईसा ने जो कुछ काजी फाइज ईसा ने 8 फरवरी के इंतखाबात के अंदर किया, 8 फरवरी के इंतखाबात के अंदर क्या किया? भल्ले का निशान छीना, 8 फरवरी की तारीख दी, उससे पहले नवाज शरीफ की तायात नाअहली खत्म की, लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं दी, पीटीआई के साथ ज्यादती की, पकड़ धकड़ करवाई, जबरी गुमशुदगियां करवाई, जुल्म जबर तशद्दुद यजीदियत बर्बरियत करवाई, और मुल्क के सिकंदर सुल्तान राजा को सपोर्ट किया, धांधली कराने वालों को सपोर्ट किया, करने वालों को सपोर्ट किया, फिर मैंडेट वापस नहीं आने दिया, ट्रिब्यूनल वाले केस को मुअत्तल करके रखा, रीकाउंट के नाम पे नून लीग को सीटें दी, 63A वाला फैसला दिया, फिर जबरी गुमशुदगियां जो दोबारा हुई, जो कुछ उसके बाद हुआ मुल्क के अंदर 63A वाले फैसले के बाद मुनर्रफ करवाने के लिए। अब आप देख लेना, कल जो मैं उस पर तफसील से भी बात करूंगा, जो हाजी इम्तियाज साहब की भाभी जो इजाज चौधरी साहब जो मंडी बहाउद्दीन से साबिक एमएन है, उनकी एहलिया के साथ जो कुछ हुआ है, दिल दहल जाता है, दिल दहल जाता है। जो फयाज छजड़ा जो एमएन है कोटदू से, जो उनके साथ हुआ है, दिल दहल जाता है। जो बाकी लोगों की फैमिली के साथ हुआ, जो आदिल बाज़ई के साथ हुआ, जो सादुल्ला बलोच के साथ हुआ, जो इन सारे और दर्जनों पीटीआई के एमएनएस हैं, ब्राइस साहब हैं, जो कुछ उनके साथ हुआ, शफकत अवान के साथ जो कुछ हुआ, इन सब के साथ जो कुछ हुआ, अवैस जखड़ की फैमिली के लिए जिस तरह से उनके लिए मुश्किलात पैदा की गई लिया से जो एमएनए हैं, और यानी मेरे इस वक्त जहन में सारे नाम नहीं आ रहे जिन जिन एमएनए के साथ हुआ, ये वो जो जिन्होंने खुरम दस्तगीर को हराया था गुजरांवाला से, उनके साथ जो कुछ हुआ, और कितने मतलब एमएनएस हैं जिनके साथ हुआ। सनाउल्लाह खान मस्ती खेल को देख लें, मतलब पीटीआई के एमएनएस के साथ जो कुछ हुआ उस 63A वाले फैसले के बाद, कोई मुहज़्ज़िब माशरे में ये हो सकता है? और जो बताया है उन्होंने, मैं बल्कि इसी वीडियो में आपको जरा बता देता हूँ। अब देखें ना कि हमें ये तो नजर आ रहा है कि काजी फाइजा के साथ ये कुछ हुआ है, लेकिन हमें ये क्यों नहीं नजर आता जो कुछ कल उन्होंने इजाज चौधरी साहब की एहलिया ने बताया, और फिर ये तो इजाज चौधरी साहब मंडी बहाउद्दीन वाले हैं, और जो सेनेटर इजाज चौधरी साहब हैं, जो कुछ उनके साथ हो रहा है वो भी आपके सामने है। अब जरा सुनिए, 2 मिनट में सुनिए, तो आपको एज ए पाकिस्तानी, एज ए इंसान तकलीफ होगी, आपको अजियत होगी सुन के। आप कहेंगे कि यार ये कैसा हमारा मुल्क बना दिया इन्होंने। कि उन्होंने बताया कि 11 अक्टूबर को नामालूम अफराद हमारे घर में दाखिल हुए, मुलाजमीन से मोबाइल छीनकर लिटाकर उनको मारते रहे, इजाज चौधरी और इम्तियाज चौधरी का पूछते रहे, एक मुलाजिम की नाजेबा हालत में वीडियो बनाते रहे, इस्त्री से उसको जलाते रहे, उसे कहा कि जाओ और बाजी के रूम का दरवाजा खुलवाओ, यानी इजाज चौधरी साहब की जो एहलियां हैं उनके कमरे का दरवाजा खुलवाओ। तो मुलाजिम ने कहा कि मैं इस घर का पुराना और वफादार मुलाजिम हूँ, आप मुझे चाहे जान से मार दें, लेकिन मैं इस हालत में उस कमरे में नहीं जाऊंगा, क्योंकि वो मेरी माँ भी हैं, मेरी बहन भी हैं। फिर उन्होंने बताया कि उस मुलाजिम की जवान बेटियां हैं, उसकी बीवी की डेथ हुई है, वो उसी घर में रहते हैं, उसको ये धमकी दी गई कि तुम्हारी बेटियों को तुम्हारे सामने ले आएंगे, उनकी तज़ीक की जाएगी। तो उसने कहा कि मेरी तजलील मेरी बेटियों के सामने करने के बजाय मुझे चाहे गोली मार दो, लेकिन मेरे साथ ये ना करो। फिर वो कहती हैं कि दरवाजे पर उन्होंने पाँव मारे, उसको तोड़ने की कोशिश की। 11 माह का मेरा बेटा और 9 साल की मेरी बेटी सोए हुए थे, मैंने जल्दी से दरवाजा खोला कि कौन सी करबला बरपा हो गई हमारे घर में। मेरी बेटी को घुटनों से घसीटा गया, मेरे बेटे को बेड से घसीटा गया, मुझे सर से चादर के बगैर और पाँव में जूते के बगैर नीचे वाले फ्लोर पर लाकर बंद कर दिया गया। मेरे बच्चों को 9 साल की बेटी और 11 माह के बेटे को अलग कमरे में बंद कर दिया। उनके रोने की चीखने की आवाजें मुझे आ रही थी। मेरे पाँव पर अपने जूतों के साथ एक एहलकार जो है वो जोर डाल के खड़ा हो गया और कहा कि अपने नंबर से अपने खामिद को कॉल मिलाओ। मेरे नंबर से मेरे खामिद को कॉल्स मिलाई गई, मुझे गालियां देते रहे, जो कुछ मेरे साथ किया गया वो मैं बता नहीं सकती। और साथ मुझे कहा गया कि तुम्हारे बच्चों को ले जाएंगे। जो मेरे साथ सलूक हुआ वो बताते हुए मुझे शर्म आती है। मैं हाउस वाइफ हूँ। 9 बजे से लेकर रात 1 बजे तक हमारे घर में ये सब कुछ किया गया। उसके बाद मैं इतने ट्रॉमा में रही कि मैं 2 दिन हॉस्पिटल रही। जाने के बाद जब वो चले गए जिन्होंने आके हमारे घर पे हमला किया था,
تو کبھی میں ایک اپنے ملازم کو پانی پلاتی تھی، کبھی دوسرے کو پلاتی تھی، کوئی ادھر گرا پڑا ہے، کوئی ادھر گرا پڑا ہے، اور یہ سارا کچھ جو ہے وہ ہوا ہے جو کچھ وہ کہتے ہیں. اور ان کی بیٹی بھی وہاں پہ 9 سالہ کھڑی تھی، اور وہ کہتی ہیں کہ جو کچھ میرے ساتھ 3 بار انہوں نے کہا کہ جو کچھ میرے ساتھ ہوا ہے مجھے بتاتے ہوئے شرم آتی ہے. 15 پر کال کی، انہوں نے کہا جی ہم مجبور ہیں، آپ کو بھی پتہ ہے کہ ہم کچھ نہیں کر سکتے. اور 11 اکتوبر سے لے کے آج تک وہ کہتے ہیں روزانہ ہمارے گھر میں آ کے اور کوئی نہ کوئی واردات جو ہے وہ ڈالی جاتی ہے. یہ شہر اقتدار اسلام آباد کی حالت ہے. اور جب انہوں نے یہ پریس کانفرنس کی تو ان کے ساتھ جو عمر ایوب صاحب تھے، سلمان اکرم راجہ صاحب تھے، اسد کیسر صاحب تھے، عامر ڈوگر صاحب تھے، اور ثناء اللہ خان مستی خیل صاحب، اور فردوس شمیم نقوی صاحب، اور اخندزادہ حسین احمد تھے. اور بڑی سخت وہاں پہ عمر ایوب صاحب نے گفتگو کی، سلمان اکرم راجہ صاحب نے گفتگو کی، شیخ وقاص اکرم صاحب نے اس کے بعد پریس کانفرنس کی. دیکھیں ایک بات بالکل ٹھیک کر رہے ہیں سلمان اکرم راجہ صاحب. سلمان اکرم راجہ صاحب آج کل بہت زبردست ایک بات کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں مسئلہ پی ٹی آئی کا نہیں ہے، یہ بحیثیت پاکستانی ہم سب کا مسئلہ ہے. کہ اور مجھے یاد ہے ایک خطاب ان کا علامہ راجہ ناصر عباس صاحب کا، اور علامہ راجہ ناصر عباس صاحب نے بڑے زبردست دلائل کے ساتھ یہ 9 اور 10 محرم کی درمیانی رات انہوں نے جامع امام صادق میں ایک خطاب کیا تھا، جس میں G9 میں، جس میں انہوں نے یہی کہا تھا کہ انہوں نے کہا تھا کہ کربلا کا پہلا سبق بھی یہی ہے کہ آپ اپنے معاشرے سے کٹ کے نہیں رہ سکتے، آپ ارریلیونٹ نہیں ہو سکتے کہ آپ یہ آپ کہیں کہ میرے معاشرے کے اندر انسانوں کے ساتھ مسلمانوں کے ساتھ جو کچھ بھی ہو رہا ہے مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، ہوتا رہے. کم از کم ہم اتنا تو کر سکتے ہیں کہ ہم کسی چیز کو کنڈیم کر سکتے ہیں. اور کل میں دیکھ رہا تھا کہ شاہ زیب خانزادہ کے پروگرام میں آدھا گھنٹہ اس نے انٹرویو کیا ہے شیر افضل مروت صاحب کا، اور ایک لفظ نہیں بولا اس نے اس کے اوپر جو حاجی امتیاز صاحب کی بھابھی کے ساتھ ہوا، اعجاز چودھری صاحب کی اہلیہ کے ساتھ ہوا. اور حیران کن طور پر شیر افضل مروت صاحب نے بھی کوئی بات نہیں کی. حالانکہ پی ٹی آئی سے گئی گزری مطلب کوئی پاکستان کی گئی گزری جماعت بھی ہوتی تو اس کا نمائندہ بھی جب کسی ٹی وی چینل پر جاتا اور اس سے پی ٹی آئی کی اندرونی لڑائیوں کی بات ہوتی تو وہ کہتا ہے یار تمہارا دماغ خراب ہو گیا، تم پاگل ہو گئے ہو، آج اتنا بڑا ایک پریس کانفرنس ہو گئی ہے تم اس پہ بات نہیں کر رہے اور تم ہماری انٹرنل لڑائی کے اوپر بات کر رہے ہو. کوئی ہماری انٹرنل لڑائی نہیں ہے، ایک معاملے کے اوپر ہم سب متحد کھڑے ہیں، اور وہ ہے جہاں پہ اس طرح کا سلوک کسی کے ساتھ بھی ہوگا چاہے اس کا تعلق تحریک انصاف سے ہو یا نہ ہو. دوسرا جو بشرا بی بی کے ساتھ ہوا، جو عمران خان کے ساتھ جو ہوا، جو عمران خان کی بہنوں کے ساتھ جو کچھ ہوا، جو لوگ اندر ہیں، یاسمین راشد صاحب ہوں، اعجاز چودھری ہوں، عمر سرفراز چیمہ ہوں، محمود رشید ہوں، 85 لوگ جو دیگر حراست میں ہیں، حسان نیازی ہوں، حیدر مجید ہوں، ان کی آپ بات کریں. مطلب پی ٹی آئی کے ان لوگوں کو داد دیجئے، ان کو کوئی تمغہ دیجئے، ان کو کوئی اعلیٰ اعزاز سے نوازیے، ان کو اپریشیٹ کیجئے، ان کو شاباش دیجئے، جو کل بھی ٹی وی چینلوں پہ جا کے اور پی ٹی آئی کی انٹرنل لڑائیوں کے اوپر جو ہے وہ بات کر رہے تھے، بجائے ان چیزوں پر بات کرنے کے جن چیزوں پر بات ہونی چاہیے. تو یہ پی ٹی آئی کی حالت ہے. پھر پی ٹی آئی پہ تنقید کریں تو کچھ لوگ کھڑے ہو جاتے ہیں کہ جی فلانا باریک واردات ڈال رہا ہے تو فلانا باریک واردات ڈال رہا ہے. مطلب اس سے زیادہ شرمناک بات کیا ہو سکتی ہے کہ جس دن پی ٹی آئی کے یہ حاجی امتیاز کی بھابھی کی پریس کانفرنس میں بات ہونی چاہیے اور شاہ زیب خانزادہ اسی پریس کانفرنس میں سے ایک کلپ نکال کے اپنے نیریٹو کے حق میں استعمال کر رہا ہے، وہ چلا رہا ہے، لیکن وہ پریس کانفرنس کیا تھی، کیوں تھی، کیا تھی، اس کے اوپر بات نہیں کر رہا. اور پی ٹی آئی کے لوگ بھی وہاں جا کے پی ٹی آئی کی انٹرنل لڑائیوں کے اوپر انٹرویوز دے رہے ہیں. تو یہ پی ٹی آئی کے اس وقت حالات ہیں اور صورتحال ہے. ایسے لوگوں کو اگر پی ٹی آئی کا کوئی بندہ جا کے اور وہاں پہ جا کے اور پی ٹی آئی کے اندرونی معاملات پہ جب عمران خان صاحب نے کیٹیگوریکل کہہ دیا کہ ہم انٹرنل معاملات پہ کوئی بات نہیں ہوگی، تو آپ کہیں گے جی کوئی ہماری انٹرنل لڑائی نہیں ہے. ایک ظاہر ہے عمران خان صاحب کے ساتھ رابطہ منقطع ہوا، ایک کرائسس کھڑا ہو گیا، وہ چیزیں اندرونی طور پہ اخلافات بھی ہوئے، اب ختم ہو گئے، اصل باتوں پہ ایشوز پہ بات کریں، اس پہ بات نہیں ہے. اور مزے لے لے کے تحریک انصاف کے رہنما جو ہیں وہ انٹرویوز دے رہے ہیں اس کے اوپر جو پی ٹی آئی کی انٹرنل لڑائی ہیں. تو یہ جہاں پہ حالت ہوگی پی ٹی آئی کی، تو آ گیا پھر عمران خان باہر، لے آئے آپ انقلاب، لے آئے آپ تبدیلی، گرا دیا آپ نے اس حکومت کو، جہاں پہ آپ لوگ خود اس حکومت اور اس نظام کے پرپس کو سرو کر رہے ہیں. جب آپ پی ٹی آئی کی انٹرنل لڑائیوں پہ اتنے لمبے لمبے انٹرویوز دے رہے ہیں اور آپ اس چیز پہ بات نہیں کر رہے جس چیز پہ بات کرنی چاہیے. لیکن خیر دیکھتے ہیں جی چیزیں کیسے آگے بڑھتی ہیں. مجھے اپنے دعا میں یاد رکھیں. اللہ ہم سب کا حامی ناصر. اللہ حافظ.